बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता साल पाकिस्तान में चीनी की कीमतें 52 रुपये फ़ी किलो थीं, लेकिन जब मौजूदा साल शुरू हुआ तो कीमतें अचानक 75 से 80 रुपये तक पहुंच गईं और यूँ कहते हैं कि शुगर माफिया ने पाकिस्तानियों से अरबों रुपए लूट लिए। इस प्रोपेगंडे के बाद हुकूमत की इस जानब तवज्जो हुई तो उसने इसकी इंक्वायरी करवाई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान के हुक्म पर इस होने वाली इस इंक्वायरी के बाद मुतल्लिक़ा अदारों को ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ कार्रवाई का हुक्म दिया गया। अगरचे इस दौरान शुगर मिल्स मालकान ने अदालतों से रुजू किया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट में रिट्स दायर की कि ये कमीशन गैर कानूनी था, इसको कार्रवाई से रोका जाए। लेकिन फिर सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को मालकान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने की इजाज़त दे दी, लेकिन इसके बावजूद चीनी की कीमतों पर कंट्रोल ना आया और चीनी की कीमतें बढ़ती रहीं। चीनी की कीमतें 85 रुपये किलो तक पहुंच गई और एक बार फिर वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने इसका नोटिस ले लिया, लेकिन इस नोटिस के बाद भी चीनी की कीमतें बढ़ गई और अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में चीनी 100 से 110 रुपये फ़ी किलो फ़रोख्त हो रही है। बड़े शहरों में जैसे कराची, हैदराबाद, वहाँ पर चीनी 110 रुपये किलो मिल रही है और छोटे शहरों में ये चीनी 100 रुपये किलो फ़रोख्त हो रही है। अलबत्ता यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी 68 रुपये फ़ी किलो सब्सिडी के साथ मिल रही है, लेकिन इसमें भी ज़ाहिर है शुगर मिल्स मालकान को किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि उनको कीमत उनकी अपनी तयशुदा के मुताबिक मिल रही है। जो उन्होंने कीमत तय की, गवर्नमेंट उस कीमत पर चीनी ख़रीद कर आवाम को सस्ते दामों फ़रोख्त कर रही है। लेकिन ज़ाहिर है जो सस्ते दामों फ़रोख्त की जा रही है, सब्सिडी दी जा रही है, इसमें पैसा भी आवाम का ही है। लेकिन जो बात सोचने की है वो ये है कि वज़ीर-ए-आज़म के नोटिस लेने के बावजूद, जो मुल्क की सबसे बड़ी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है, उसके नोटिस लेने के बावजूद भी चीनी की कीमतें कम क्यों ना हुई और चीनी की कीमतें बढ़ती क्यों गई। इस पर बात करने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपको मिलती रहें। दोस्तों, जब चीनी की कीमतें हुकूमत से कंट्रोल ना हो पाई तो हुकूमत ने 3 लाख टन चीनी बाहर से दरामद करने का ऐलान कर दिया। अब जब तक ये चीनी पाकिस्तान में नहीं आती, चीनी की कीमतें कहते हैं कि नीचे आने का कोई इम्कान नहीं है। इस हवाले से अभी कल की खबर है कि सिंध हाई कोर्ट ने, आपको बताता चलूँ, शुगर कमीशन इंक्वायरी की जो कमीशन था उसको गैर कानूनी करार दिया है। उससे पहले इस्लामाबाद में भी शुगर माफिया के लोग जा चुके हैं, लेकिन वहाँ से उन्हें रिलीफ नहीं मिला था, लेकिन सिंध हुकूमत ने उनको स्टे भी दे दिया था और उसके बाद अब कमीशन की रिपोर्ट जो है, कमीशन को ही गैर कानूनी करार दिया है। लेकिन इससे पहले ही वफाकी हुकूमत मामले को सुप्रीम कोर्ट ले जा चुकी थी और सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को शुगर माफिया के ख़िलाफ़ कार्रवाई की इजाज़त दे दी थी। इसलिए ये अंदाज़ा है कि सिंध हाई कोर्ट का ये फ़ैसला असरअंदाज नहीं हो सकेगा। लेकिन बात फिर भी वहीं रहती है कि आखिर मुल्क के सबसे बड़ी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी के नोटिस लेने के बाद भी चीनी की कीमतें कम क्यों ना हुई। चीनी के हवाले से शुगर मिल्स मालकान का कहना है कि इस वक्त एक्स मिल रेट जो है वो 88 रुपये से 90 रुपये है, यानी मिल्स से मार्केट में जो चीनी मिल रही है उसकी कीमत 88 रुपये से 90 रुपये है और मार्केट में जो चीनी फ़रोख्त हो रही है वो 100 से 110 रुपये है। अब इस सूरत हाल में शुगर मिल्स मालकान का कहना है कि चीनी इससे कम पे फ़रोख्त नहीं हो सकती और हमने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार शुगर कमीशन के सामने भी किया था और अदालतों में जो केसेस हैं वहाँ भी हमने ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक गन्ने की कीमतें और चीनी की तैयारी पर जो लागत आती है उसके अदाद व शुमार सुप्रीम कोर्ट में पेश किए थे और इससे कम हम चीनी फ़रोख्त नहीं कर सकते। और चीनी की मौजूदा कीमत बढ़ने की जो बड़ी वजह है वह तलब में इजाफ़ा है। जब तक तलब में कमी नहीं होगी या तलब के मुताबिक चीनी मुल्क में मौजूद नहीं होगी, चीनी की कीमतें नीचे नहीं आएंगी। और इससे पहले तो वो शुगर मिल्स मालकान जो इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट है उसे भी पॉइंट स्कोरिंग करार दे चुके हैं
اور شوگر ملز مالکان کو دباؤ میں لانے کا حربہ قرار دے چکے ہیں۔ اور وزیر اعظم عمران خان 2 دن پہلے ایک انٹرویو میں کہہ چکے ہیں کہ شوگر ملز مالکان نے باقاعدہ FIA کی ٹیم کو دھمکی آمیز لیٹر لکھا تھا کہ اگر آپ یہ ختم نہیں کریں گے تو پھر چینی کی قیمتیں نہیں رکیں گی۔ لیکن بہرحال یہ تو وزیر اعظم عمران خان کا ایک نقطہ نظر ہے، لیکن وہ ایک حکومت کے سربراہ ہیں اور چیزوں کو کنٹرول کرنا ان کی ذمہ داری ہے۔ اگر مافیاز حکومت سے زیادہ طاقتور ہیں تو یہ حکومت کے سوچنے کی بات ہے کہ وہ اب ان پر کیسے ہاتھ ڈال سکتے ہیں۔ البتہ شوگر ملز مالکان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک طلب کے مطابق ملک میں چینی کی موجود نہیں ہوگی وہ قیمتوں کو کم نہیں کر سکتے، اور 88 روپے سے 90 روپے تک ایکس مل ریٹ دینے والے شوگر ملز مالکان کا کہنا ہے کہ چینی کی قیمتوں میں اضافہ ریٹیلرز کر رہے ہیں۔ اگر فرض کرو 90 روپے چینی فی کلو مل رہی ہے تو اس کے بعد مارکیٹ میں لانے کے جو اخراجات ہیں ان کو ڈال کر چینی کی قیمت 100 روپے فی کلو ہے۔ ظاہر ہے ایک ریٹیلر جو ہے 2-3-4 روپے وہ بھی کما رہا ہوگا، لیکن یہ بہرحال کوئی ذمہ داری ڈالنے والی بات نہیں ہے کہ آپ 90 روپے کی چیز دے کر 100 روپے بیچنے والے پر الزام لگائیں کہ جناب قیمت میں اضافے کے ذمہ دار وہ ہے، حالانکہ یہ چینی کی قیمت پچھلے سال کے آخر تک 52 روپے فی کلو تھی۔ اس کے بعد شوگر ملز مالکان کا کہنا ہے کہ حکومت اگر پچھلے سال سبسڈی دے دیتی، پچھلے 2 سال سبسڈی دے دیتی اور چینی ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دیتی تو چینی کی ملک کے اندر قلت نہ ہوتی اور آج قیمتیں زیادہ نہ ہوتی۔ بہرحال یہ بھی ایک اچھا پوائنٹ ہے کہ حکومت نے اگر آپ کو اجازت نہیں دی تو پھر پچھلے سال کی چینی کہاں گئی، اور وہ ظاہر ہے ملز مالکان مارکیٹ کی طلب کو مد نظر رکھتے ہوئے طلب سے کم چینی مارکیٹ میں لا رہے ہیں، جس کی وجہ سے چینی کی قیمتیں نیچے نہیں آ رہی۔ اس حوالے سے آپ کو 18ویں ترمیم کے بعد قیمتیں کنٹرول کرنے کی ذمہ داری صوبائی حکومت کی ہے، اور صوبائی حکومت اس سے میں کیوں کردار ادا نہیں کر رہی؟ اس حوالے سے پنجاب حکومت کے وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال کا کہنا ہے کہ اصل میں وفاقی حکومت نے ابھی تک چینی کی قیمتیں مقرر نہیں کی، اور جب وفاقی حکومت نے چینی کی قیمتیں مقرر نہیں کی، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ چینی کی قیمت کیا ہے، تو پھر ہم اس قیمت سے زائد پر بیچنے والوں کے خلاف کارروائی کیسے کر سکتے ہیں؟ ایک دفعہ وفاقی حکومت چینی کی قیمت کا تعین کر دے تو پھر اس پر عمل درآمد کروایا جائے گا، اور اس حوالے سے کریک ڈاؤن بھی کیے جائیں گے اور کارروائی بھی ہوگی، اور چینی کو اسی قیمت پر فروخت ہونے دیا جائے گا۔ لیکن یہ بھی ہے کہ پھر وفاقی حکومت چینی کی قیمتوں کا تعین کیوں نہیں کر پا رہی؟ کیا اس میں عدالتیں حائل ہیں؟ یہ بھی ایک ایشو تھا کہ بہت سے شوگر کمیشن ملز مالکان شوگر کمیشن رپورٹ کے خلاف تقریباً ہائی کورٹ 2 ہائی کورٹس میں اور سپریم کورٹ میں جا چکی تھی، اور اس کو سٹے کا ڈیمانڈ کر چکی تھی، اور اس کمیشن کو ہی غیر قانونی قرار دینے کا درخواست کر چکی تھی۔ حکومت کے طرف سے اقدامات نہ لینے کی ایک وجہ یہ بھی تھی، لیکن عدالت جیسے میں نے بتایا سپریم کورٹ تقریباً 1 ماہ پہلے حکومت کو ان کے خلاف کارروائی کا ہدایت دے چکی ہے۔ اب قیمتوں کا تعین کون نہیں کر رہا؟ کیا اس میں بیوروکریسی حائل ہے؟ اور ظاہر ہے یہ ایک اہم نقطہ ہو سکتا ہے کہ بہرحال پاکستان کی بیوروکریسی کے یہاں کے طاقتور لوگوں کے ساتھ تعلقات ہیں، اور خاص طور پر پاکستان کے بزنس اور کاروبار کو کنٹرول کرنے والے جو ادارے ہیں وہاں کے لوگ، وہاں بیٹھے ہوئے لوگ اس دھندے کو سے خوب واقف ہیں کہ اس دھندے سے کیسے کمایا جاتا ہے اور قیمتیں اب اوپر کیسے لے جائی جاتی ہیں، اور یہاں کے مافیاز کو عوام کو لوٹنے کا کیسے اجازت نامے دیے جاتے ہیں۔ بہرحال یہ حکومت کے دیکھنے کی چیز ہے، لیکن حکومت کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ یہاں پر قیمتوں کا جلد از جلد تعین کرے کہ چینی کی اصل میں ایکچوئل قیمت ہونی کیا چاہیے۔ اگر ایکچوئل قیمت ہی موجود نہیں ہے تو پھر اب کنٹرول کیا کریں گے؟ جب حقیقی قیمت، حکومت کی مقرر کردہ قیمت جب تک ایک سامنے موجود نہیں ہوگی، ادارے بھی کوئی کارروائی نہیں کر سکیں گے۔ اسی لیے ضلعی انتظامیہ جو ہے وہ اشیاء خورنوش کی جو قیمتوں کا چارٹ جاری کرتی ہے اس میں چینی شامل نہیں ہوتی، کیونکہ حکومت کی طرف سے اس کا
تعین ہی نہیں کیا گیا۔ تو یہاں پر حکومت کی کمزوری ہے کہ وہ چینی کی قیمت کا تعین کرے اور پھر اس کے بعد کارروائی کرے۔ دوستو امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔